بارش اور برفباری، کڑاکی کی سردی سے شہری ٹھٹر گئے۔ صبح کے اوقات میں میدانی علاقوں میں دھواں ہی دھواں چھایا رہا۔ ادھر گلگت بلتستان میں 100 سال کی شدید ترین برفباری ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات نے کشمیر اور گلگت بلتستان میں مزید بارش اور برفباری کی پیشن گوئی کر دی۔ ملک بھر میں مختلف مقامات پر بارشوں اور برفباری نے سردی کی شدت میں مزید اضافہ کر دیا۔ کڑاکے کی سردی سے شہری ٹھٹر گئے۔ لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہر صبح کے اوقات میں شدید دھند کی لپیٹ میں رہے۔ حد نگاہ انتہائی کم ہونے کے باعث موٹر وے M4 اور M5 سمیت کئی مقامات پر ٹریفک کے لیے مکمل بند کر دی گئی۔ قومی شاہراہ پر بھی مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسری جانب ٹرینوں اور پروازوں کا شیڈول بھی متاثر ہوا ہے۔ گلگت بلتستان میں 100 سال کی شدید ترین برف باری ریکارڈ کی گئی۔ مری میں بھی 1.5 فٹ سے زیادہ برف پڑی۔ پارا چنار، دیر اور گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر بادل بھی برسے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کشمیر اور بلتستان کے اضلاع میں مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ چند مقامات پر بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ تاہم ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان کے اضلاع میں شدید سرد رہے گا۔